अजीज तलबा, ब्रिज कोर्स का आज का हमारा 28वां दिन है। महारत, तसव्वुर, जुबान की तदरीस। तदरीस यानी तालीम देना, दर्स देना, पढ़ाना। जुबान की तदरीस। दरसी इक्तिबास। दरसी यानी निसाबी, वो इक्तिबास जो निसाब से ताल्लुक़ रखता हो। आओ मालूम करें अजीज तलबा व तालिबात, दास्तान किसे कहते हैं। मुहावरों का इस्तेमाल, अल्फाज व माने, कहावतें वगैरह। दास्तान किसे कहते हैं। अजीज तलबा व तालिबात, दास्तान कहानी सुनाने का एक तरीका है जिसमें एक कहानी में कई कहानियाँ सुनाई जाती हैं। कभी उन कहानियों में हल्का सा रब्त भी नज़र आता है, लेकिन ये ज़रूरी नहीं कि दास्तान में सुनाई जाने वाली कहानियों का आपस में कोई रब्त भी हो। दास्तान में एक मरकज़ी किरदार होता है। किसी बड़ी मुहिम को सर करने के लिए वो कई तरह के ख़तरनाक मरहलों से गुज़रता है। जब वो मुहिम सर हो जाती है तो एक ख़ास मंजिल पर दास्तान अपने अंजाम तक पहुंचती है। आमतौर पर दास्तानों का अंजाम खुशगवार होता है। दास्तान में दिलचस्पी बरकरार रखने के लिए ये ज़रूरी है कि वो सुनने या पढ़ने वाले के तहय्युर और तजस्सुस को कायम रखे। मा फ़ौकुल फितरत अनासिर और किरदार भी दास्तान के तहय्युर की फ़िज़ा को कायम रखने में माउन होते हैं। दास्तान को एक के बाद एक कई मराहिल से गुजारा जाता है और उसके बयान में ज़ुबान ऐसी इस्तेमाल की जाती है कि दास्तान की तवालुत दास्तान के बयान में ज़ुबान ऐसी इस्तेमाल की जाती है कि दास्तान की तवालुत उकताहट का सबब नहीं बनने पाती। आओ अहलियत पैदा करें। इक्तिबास, दरसी किताब का सफ़ा नंबर 45। अजीज़ तलबा व तालिबात, ये सबक सैर पहले दरवेश की हम दर्जा नहुम में अच्छी तरह पढ़ चुके हैं। इस सबक के मुसन्निफ है मीर अमन दहलवी। आप एक मरतबा फिर इस सबक का अच्छा मुताला कर लीजिए। इक्तिबास का बगौर मुताला करके नीचे दी गई सरगर्मियाँ मुकम्मल कीजिए। सरगर्मी नंबर 1, दर्ज झेल मुहावरों के मानी दिए गए हैं। इक्तिबास में से मुहावरे ढूंढकर उन मानी के सामने लिखिए। अजीज तलबा, आम तौर से मुहावरे दिए जाते हैं और उनके मानी लिखने को कहा जाता है, लेकिन यहाँ पर मानी दिए हुए हैं। पैराग्राफ में इक्तिबास में आपको मुहावरे तलाश करना है, मानी दिए हुए हैं। खुश कर देना अजीज तलबा पैराग्राफ में दिया हुआ है। निहाल कर देना, खुश कर देना यानी निहाल कर देना। बहुत मोहब्बत करना, कलेजे में डाल रखना। लाज लगना यानी बेइज्जती होना यानी लाज लगना। सरगर्मी नंबर 2, इक्तिबास से वो जुमला ढूंढ कर लिखिए जिससे भाई के लिए बहन की बेपनाह मोहब्बत का इजहार होता है। अजीज तलबा, वो जुमला है, आर यू लिसनिंग टू मी केयरफुली। इक्तिबास से वो जुमला तलाश करके लिखना है जिसमें बहन की बेपनाह मोहब्बत का इजहार होता है। मैं अपने चमड़े की जूतियां बनाकर तुझे पहनाऊं और कलेजे में डाल रखूं। ये वो जुमला है अजीज तलबा व तालिबात जिससे भाई के लिए बहन की बेपनाह मोहब्बत का इजहार होता है। सरगर्मी नंबर 3,
الفاظ اور معنی کا جوڑی لگائیے۔ عزیز طلبہ، جوڑی لگانے کا بالکل صحیح طریقہ یہ ہے کہ پہلے آپ بالکل صحیح جوڑیاں لگا لیجئے۔ پہلے دیکھیے قصد کے اگر آپ کو معنی نہیں آتے تو اسے چھوڑ دیجئے۔ صلاح، عزیز طلبہ صلاح تو صلاح مشورہ۔ اس کے بعد میں نہال کرنا یعنی خوش کرنا، خوش کر دینا عزیز طلبہ، اس کی جوڑی یہ ہے۔ اور خاطر جمعی یعنی اطمینان عزیز طلبہ۔ اور بچہ اب ارادہ تو قصد کرنا ہے، قصد یعنی ارادہ۔ اس طرح ہمیشہ صحیح جوڑیاں لگائیے۔ سرگرمی نمبر 4، درج ذیل کہاوتوں کی وضاحت کیجیے۔ مال مفت دل بے رحم، آدمی کا شیطان آدمی۔ عزیز طلبہ، یہ شیطان ہے، آدمی کا شیطان آدمی۔ دودھ کا جلا چھاچھ بھی پھونک کر پیتا ہے۔ مال مفت دل بے رحم، آدمی کا شیطان آدمی، دودھ کا جلا چھاچھ بھی پھونک کر پیتا ہے۔ اپنی آنکھ شہتیر نظر نہیں آتا، دوسروں کی آنکھ کا تنکا نظر آتا ہے۔ مال مفت دل بے رحم، عزیز طلبہ، انسان اپنی چیز کے مقابلے دوسروں کی چیزوں کو لاپرواہی سے استعمال کرتا ہے۔ جو چیز انسان کو مفت میں مل جاتی ہے، انسان کے پاس میں اس کی اہمیت نہیں ہوتی، اس کا استعمال وہ لاپرواہی کے ساتھ کرتا ہے۔ عام طور سے دوسروں کی چیزوں کو انسان رف کاغذ کی طرح استعمال کرتا ہے، اور خود کا رف کاغذ بھی ایک اچھے کاغذ کی طرح استعمال کرتا ہے۔ آدمی کا شیطان آدمی، عزیز طلبہ، یہ شیطان ہے۔ آدمی کا شیطان آدمی، یہ کہاوت اس وقت استعمال ہوتی ہے جب انسان بروں کی صحبت میں رہتا ہے اور ان کے نقش قدم پر چل کر ان کے جیسا یعنی شیطان کی جیسا شیطان بن جاتا ہے، تو اس وقت یہ کہاوت استعمال کی جاتی ہے۔ بروں کی صحبت میں رہ کر برا بن جانا، اس وقت آدمی کا شیطان آدمی، اس کہاوت کا استعمال کیا جاتا ہے۔ بزرگ ہمیشہ کہتے ہیں، بد کی صحبت میں مت بیٹھو، بد کا ہے انجام برا، بد نہ بنے تو بد کہلائے، بد اچھا بدنام برا۔ دودھ کا جلا چھاچھ بھی پھونک کر پیتا ہے، یہ کہاوت اس وقت استعمال کی جاتی ہے۔ اس کا عزیز طلبہ و طالبات، دودھ کا جلا چھاچھ بھی پھونک کر پیتا ہے، اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جب آدمی بڑی مصیبت میں پھنس جاتا ہے تو اس کے بعد وہ چھوٹی چھوٹی مصیبتوں اور پریشانیوں کو بھی بڑی مصیبت اور بڑی پریشانی سمجھ کر اس سے احتیاط سے کام لیتا ہے، محتاط رہتا ہے۔ اپنی آنکھ شہتیر نظر نہیں آتا، دوسروں کی آنکھ کا تنکا نظر آتا ہے۔ عزیز طلبہ و طالبات، اس کا مطلب یہ ہے کہ انسان کو اپنا بڑا عیب بھی نظر نہیں آتا، مگر دوسروں کی چھوٹی سی غلطی بھی بڑی نظر آتی ہے۔ یعنی انسان دوسروں پہ ہمیشہ تنقید کرتا رہتا ہے، لیکن خود کے بارے میں بڑی بڑی غلطیاں کرنے کے بعد بھی اسے خود کی غلطیاں نظر نہیں آتی، جبکہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ تم دوسروں کے عیوب پر پردہ ڈالو، میں تمہارے عیوب پر پردہ ڈالوں گا۔ آؤ مشق کریں، پہلی جوڑی کے تعلق کو پہچان کر دوسری جوڑی مکمل کیجیے۔ ایماندار، دیانت دار۔ عزیز طلبہ، یہاں ایماندار کی طرح آپ کو دیانت دار لکھنا ہوگا، دیانت دار۔ آؤ تخیلاتی بنے چیلنج، میر امن کی کتاب باغ و بہار حاصل کیجیے اور دوسرے درویش کی داستان کا مطالعہ کیجیے۔